السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. اما بعد، ناظرین کرام اور اسلامی بھائیوں، آج کی اس میٹنگ کا عنوان ہے وہ اوقات یا وہ وقت اور حالتیں جس میں دعائیں زیادہ قبول ہوتی ہیں یا جن کے اندر دعاؤں کے قبول ہونے کا زیادہ چانس اور زیادہ امکان پایا جاتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہر دعا کرنے والے مرد اور عورت کی یہ آرزو، تمنا اور خواہش ہوتی ہے کہ اس کی دعا قبول ہو، اس کی فریاد اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. اس لیے ضروری ہے کہ ہم ان وقتوں کا خیال رکھیں، ان حالتوں کا خیال رکھیں، ان جگہوں کا خاص خیال رکھیں جس جگہ دعائیں قبول ہوتی ہیں. تو میں بڑے ہی مختصر انداز میں اس سلسلے میں چند باتیں بطور رہنمائی عرض کرنا چاہتا ہوں، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو زیادہ سے زیادہ دعائیں کرنے والا بنائے، دعاؤں کے تقاضوں کو پوری کرنے والا بنائے، ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پاک کے مطابق اپنے عقیدہ، عمل، اخلاق و کردار اور ساری عبادتوں کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. ناظرین کرام اور اسلامی بھائیوں، میں دعا کے آداب میں بہت ساری چیزیں بتلا چکا ہوں، چنانچہ ہمیں یہ چاہیے کہ جب ہم دعا کرنا شروع کریں تو ہمیں اللہ تعالی کی زیادہ سے زیادہ تعریف کرنی چاہیے، حمد و ثنا بیان کرنا چاہیے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجنا چاہیے. اور جب دعا کر کے ختم کریں تب بھی اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے ساتھ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام کے ساتھ ختم کریں، کیونکہ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہے کل دعاء محجوب حتی یسقل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم و آل محمد، کہ ہر دعا رکی رہتی ہے جب تک کہ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے آل اولاد پر درود نہ بھیجی جائے. یہ روایت طبرانی کی ہے، لیکن مختلف شواہد کی بنا پر اور روایت کے ثقہ ہونے کی بنا پر بہت سارے محدثین نے اس روایت کو حسن اور کچھ لوگوں نے صحیح قرار دیا. چنانچہ علامہ البانی رحمت اللہ علیہ نے سلسلۃ الاحادیث صحیحہ جلد نمبر 5 صبا نمبر 57 پر شواہد کی بنیاد پر اس روایت کو حسن قرار دیا ہے، شواہد کی بنیاد پر. تو اس روایت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں دعا کی شروعات سے پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا تعریف کرنی چاہیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا چاہیے. اسی طرح ایک روایت ہے، حضرت فضالہ بن عبید اللہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہوئے سنا
وہ اس طریقے سے ہے کہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی سے سنا کہ وہ اپنی نماز کے اندر دعا کر رہا ہے، لیکن اس نے اللہ کی تمجید، اللہ کی بڑائی، اللہ کے حمد و ثنا نہیں بیان کی ہے، اور نہ ہی اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھا ہے. تو اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عجل هذا، اس بندے نے جلد بازی کی، یعنی اللہ کا نہ حمد کیا نہ درود بھیجا، اس نے جلد بازی کی. ثم دعاه فقال له او لغیره، پھر اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو بلایا اور آپ نے ان سے یا عربی کو سکے کسی دوسرے کا کہ اذا صلى احدكم فليبدا بتحميد الله والثناء عليه، جب تم میں سے کوئی شخص دعا کرے، پڑھے، نماز پڑھے یا دعا کرے، تو چاہیے کہ وہ سب سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا بیان کرے، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے. ثم يدعو بعد بما شاء، پھر اس کے بعد جو چاہے وہ مانگے. اور یہ روایت جو ہے سنن ابی داؤد اور سنن ترمذی کی ہے، اور علامہ البانی رحمت اللہ علیہ نے صحیح ابی داؤد کے اندر حدیث نمبر 1314 میں صحیح قرار دیا، اس نے صحیح سنن ترمذی کے اندر بھی صحیح قرار دیا. تو اس روایت سے بھی یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ دعا کے آداب میں سے جو بندہ چاہتا کہ اس کی دعا قبول ہو تو کرنا یہ چاہیے کہ دعا، اپنی خاص دعا کرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرے، اللہ تعالیٰ کی تعریف کرے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجے. اور جب دعا کو ختم کرنا ہو تب بھی اللہ تعالیٰ کی تعریف، حمد و ثنا، کبریائی، عظمت، تکبیر، تحلیل کرے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے. علامہ ابن القیم رحمت اللہ علیہ نے ایک جگہ ذکر فرمایا ہے کہ دعا کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے کے تین کٹیگری ہے، تین درجے ہیں. پہلا درجہ یہ ہے کہ دعا سے پہلے، دعا کرنے سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے، اور اللہ تعالیٰ کی حمد کرنے کے بعد، دعا سے پہلے، دعا شروع کرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد کرنے، تعریف کرنے کے بعد. یہ بھی دوسرا طریقہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر دعا شروع کرنے سے پہلے ہی بھیج لے، پہلے ہی پڑھے، اور بیچ میں بھی اور اخیر میں بھی، یعنی دعا اللہ کی حمد کرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا، پھر دعا کیا، پھر درود بھیجا، پھر دعا کیا، پھر درود بھیجا، پھر دعا کیا اور پھر ختم کر دیا. تیسرا طریقہ یہ ہے کہ دعا کے شروع میں اور دعا کے آخر میں اور اپنی ضرورتیں مانگنے کے بیچ بیچ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے. تو پہلا ادب دعا کے قبولیت کے زیادہ چانس ہے کہ سب سے پہلے اللہ کے تعریف، اس کو دوسری زبان میں کہا جا سکتا ہے کہ اللہ کی ہم اتنی حمد و ثنا بیان کریں، اتنا زیادہ تعریف کریں کہ جیسے آپ اپنی زبان میں کہتے ہیں چاپلوسی کرنا، اللہ کی چاپلوسی کرنا، اللہ کی حمد، اللہ کی کبریائی، اللہ کی عظمت، اللہ کی تعظیم بیان کریں، عربی میں یا اردو میں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود، اور بیچ بیچ میں بھی اللہ کی تعریف کریں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے اگر لمبی دعا کرنی ہے، اور نہیں تو شروع میں اور بیچ میں اور اخیر میں کر کے ختم کر دیں. دوسرا طریقہ جیسا کہ اس سے پہلے میں بتلا چکا ہوں کہ خوشحالی اور سختی، پریشانی، دونوں حالت میں ہمیں دعا کرنی چاہیے. کیونکہ اس سے پہلے کے کلاس میں نے بتلایا کہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جس شخص کو یہ بات اچھی لگتی ہے کہ پریشانی کے وقت اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول کرے، تکلیف کے وقت اس کی دعا قبول کرے، تو اسے چاہیے کہ آرام، سکون، کشادگی کے وقت بھی اللہ تعالیٰ سے زیادہ دعا کرے. یعنی جو آدمی جاتا کسی پریشانی میں مبتلا ہو، کسی دکھ سے دوچار ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس دکھ کی حالت میں کی گئی دعا اس کی قبول ہو، تو اسے چاہیے کہ خوشحالی کی حالت میں بھی وہ زیادہ سے زیادہ دعا کرے.
تیسرا ادب یہ ہے کہ اور یہ یاد رکھیے، اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے، بڑے غور سے سنیے گا ناظرین کرام، کتنا بھی غصہ آ جائے، کچھ بھی پریشانی آ جائے، لیکن اپنے اہل و عیال پر، بیوی بال بچوں پر، اپنی جائیداد اور مال پر، اپنے لڑکے پر یا اپنے اوپر کبھی بھی بد دعا نہ کریں، کبھی بھی بد دعا نہ کریں، نہ بیوی پر، نہ مال پر، نہ اپنی جانور پر یا اپنی ملکیت پر، نہ اپنے اوپر، ہمیشہ احتیاط کریں، کتنا بھی غصہ آ جائے، کتنا بھی تہس آ جائے، لیکن آپ سے باہر نہ ہو، کیونکہ آپ نہیں جانتے ہیں کہ جس وقت آپ اپنی بیوی کے اوپر، اپنے بچوں کے اوپر، اپنے بیل گائے بھینس دکان گاڑی یا اپنے اوپر بد دعا کریں، ہو سکتا ہے اسی وقت دعا قبول ہونے کا وقت ہو اور آپ کی بد دعا قبول ہو جائے، آپ کی بیوی تباہ ہو جائے، آپ کا بچہ تباہ ہو جائے، آپ کا مال تباہ برباد ہو جائے، آپ خود کسی پریشانی سے دوچار ہو جائیں، ہو سکتا کہ نہیں ہو سکتا، لہذا کبھی بھی اپنے اہل و عیال پر، اپنے بچوں پر، اپنے سامانوں پر، اپنے اوپر بد دعا نہیں کرنی چاہیے. ایک روایت سنیے، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کیا ایک ایسے آدمی کے بارے میں جس نے اپنے اونٹ پر لعنت بھیجی، لعنت بھیجی، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من ھذا اللاعن بعیرہ، یہ اپنے اونٹ پر لعنت بھیجنے والا کون آدمی ہے بھائی؟ تو صحابی نے کہا انا یا رسول اللہ، میں اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، میں ہوں، میں نے اپنے اونٹ پر لعنت بھیجی، بدعا کی ہے. تو اللہ کے رسول نے کہا اس سے تم اتر جاؤ، اور تم نے اس پر لعنت بھیجی تو یہ ملعون ہو گئی، یہ اوٹنی ملعون ہو گئی، تم اس ملعون اوٹنی کو لے کر ہمارے ساتھ نہ آؤ. لا تدعوا على انفسكم، تم اپنے اوپر بد دعا نہ کرو. ولا على اولادكم، اور اپنی اولاد پر بد دعا نہ کرو، اور اپنی مال پر بد دعا نہ کرو. کیوں؟ کیونکہ ہو سکتا ہے جس وقت تم بد دعا کر رہے ہو وہی وقت دعاؤں کے قبول ہونے کا ہو، اللہ دعاؤں کے قبول کر رہا ہو، تو پھر اس کا تمہاری بد دعا اگر قبول ہو گئی تو جس پر تم نے بد دعا کی ہے وہ چیز ہلاک و برباد ہو جائے گی اور نقصان. اور یہ صحیح مسلم کی روایت ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے، حدیث نمبر 3009 ہے. تو اس سے پتا چلا کہ کبھی بھی اپنے اوپر، اپنے مال پر، اپنی اولاد پر، اپنی بیوی پر بد دعا نہیں کرنی. اور یہ ایک ایسا ناپاک غلطی ہے کہ اکثر گھروں کے اندر ایسا ہوتا رہتا، مائیں بچوں کی کسی شرائط پر بد دعا دے دیتی، شوہر بیوی پر، بیوی شوہر پر، گاڑی لے جا رہے کہیں خراب ہو گیا، تیرا اللہ تجھے ہلاک و برباد، غارت ہو بیڑا تیرا غرق ہو، وغیرہ وغیرہ بد دعا ہے کہ نہیں، لہذا اس سے ہمیں بچنا چاہیے. چوتھا ادب اور طریقہ یہ ہے کی دعا کرتے وقت نہ بہت زیادہ چلانا چاہیے اور نہ بہت دھیمی. ادب یہ ہے، بہتر یہ ہے کہ نہ بہت تیز نہ بہت آہستہ، دھیرے دھیرے، میڈیم. کیونکہ اللہ تعالی نے فرمایا ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ، تم اپنے رب اس کو پکارو، مانگو، گڑ گڑا کر، چپکے چپکے. اللہ تعالی زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا. یہ سورہ آراف کی آیت نمبر 55 ہے. اور اسی طریقے سے کئی موقع پر اللہ کے رسول نے فرمایا، رہنمائی کی ہے، تعلیم اور تربیت کی ہے صحابہ کرام کی. جیسا کہ ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک سفر میں ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، چنانچہ لوگ زور زور سے چلا چلا کے تکبیر پکارنے لگے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایوہ الناس، اے لوگو، اربعوا علی انفسکم، اپنے اوپر رحم کرو، اپنے اوپر ترس کھاؤ، تم کسی گونگے یا غائب کو نہیں، کسی بہرے، انکم لا تدعون اسما ولا غائبا، تم جس کی تکبیر بیان کر رہے ہو، جس کو مانگ رہے ہو، جس کو پکار رہے ہو، وہ بہرا یا تم سے غائب نہیں ہے، انکم تدعون سمیعا قریبا، تم لوگ پکار رہے ہو سننے والے مولا کو، تم لوگ مانگ رہے ہو سننے والے اللہ کو،
جو اپنے علم اور قدرت اور تائید اور توفیق کے ذریعہ تم سے قریب ہے، وہ تم سے قریب ہے، یعنی تمہاری مدد کرنے کے لیے وہ قریب ہے، تمہاری تائید کرنے کے لیے وہ قریب ہے، تمہیں توفیق دینے کے لیے وہ قریب ہے۔ اور مومنوں کو اللہ تعالی عبادت کی توفیق دینے کے لیے قریب ہے۔ تو چنانچہ ہمیں چلا چلا کے، رو رو کے، خوب آواز کے ساتھ ہمیں دعا نہیں کرنی چاہیے۔ میڈیم خیر الامور اوسطہا، بہترین طریقہ اوسط طریقہ ہے۔ پانچواں دعا کے قبول ہونے کے چانسز میں سے پانچواں نسخہ یہ ہے، ذرا غور سے سنیں گے، کہ جب بھی ہم زیادہ سے زیادہ اللہ تعالی سے دعا کریں، اور جب بھی اللہ تعالی سے دعا کریں، پچھلے سارے دس ذہن میں ریوائز کر لیجئے، اپنی دعا کے اندر ہمیں اللہ تعالی سے گڑ گڑانا چاہیے۔ گڑ گڑانا، لفظ گڑ گڑانا آپ لوگ جانتے ہیں، تضرع ہو، خاکساری ہو، خضوع ہو، ابتہال ہو، گڑ گڑانا، اس سے بہتر لفظ کون ہے؟ گڑ گڑا کرے فلا آ کے گڑ گڑا رہا تھا، جیسے ایک بچہ اپنی ماں سے، اپنے باپ سے، ایک شوہر اپنی بیوی سے، بیوی اپنے شوہر سے، اپنی ضرورت کی خاطر کس طرح گڑ گڑاتا ہے خاکساری کے ساتھ۔ تو تضرع اللہ ہونا چاہیے۔ اللہ تعالی نے فرمایا ہے قرآن مجید کے اندر، فاخذناہم بالبأساء والضراء لعلہم یتضرعون، ہم نے ان کو نقصان اور تکلیف سے دوچار کر دیا، لعلہم یتضرعون، تاکہ وہ لوگ گڑ گڑائیں، وہ لوگ گڑ گڑائیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرمایا فلولا اذ جاءہم بأسنا، تو اگر وہ لوگوں کو جب تکلیف میری پہنچی، نہ وہ گڑ گڑائے ہوتے، ان کے دل سخت ہو جاتے، تو ایسا کام نہیں ہوتا۔ اور یہ اللہ تعالی نے فرمایا، پوری آیت میں پڑھ دیتا ہوں، فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا وَلَٰكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ۔ لیکن ان لوگوں کی حالت یہ تھی کہ جب ان تک ہماری آزمائش پہنچی، ہماری تکلیف پہنچی، ہم نے ان کے عمل کے بدلے دکھ دیا، تو ان کے دل سخت ہو گئے، بجائے یہ کہ گر گڑائیں، نرم ہو کر کے اللہ تعالیٰ سے گریا وہ زاری کریں، سخت ہو گئے، اور شیطان نے ان کے عملوں کو ڈیکور کر کے پیش کر دیا۔ تو اس آیت کریمہ سے پتا چلتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور یہ آیت کریمہ کا حوالہ آپ دینے سورہ انعام آیت نمبر 42 اور 43، اور اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف کی 205 کے اندر بیان فرمایا، وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ، تم اپنے رب کو یاد کرو اپنے دل میں، تَضَرُّعًا، گڑ گڑا کر، وَخِیفَ، اور آہستہ آہستہ۔ تو دعا کے قبولیت کے چانسز میں سے ہے کہ ہم گڑ گڑائیں رب کا، اے اللہ تو ہی میرا اللہ ہے، تیرے علاوہ کوئی میرا اللہ نہیں، تو میری پریشانی کو دیکھ رہا ہے، تو میری زبان کو سن رہا ہے، میرے دل کی حالتوں کو جان، اے اللہ دے دے، مولا نواز دے، مولا کرم کر دے، رب العالمین تو عطا کر دے، تو پریشانی دور کر دے۔ ایک گرگراہٹ کا انداز، دل سے، زبان سے، حالت سے، لیکن زور زور سے نہیں، چلا کے نہیں، آہستہ آہستہ۔ چھٹا دعا کے قبولیت کے چانسز میں سے ایک چھٹا چانس یہ ہے کہ اپنی دعا کے اندر الحاح اور اصرار کریں، یعنی ایک دعا کو 3 بار 5 بار 7 بار 6 بار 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 کریں۔ الحاح کہتے ہیں کسی چیز پر ٹوٹ پڑنا، پل پڑنا، اور بار بار اسے کرنا، بار بار۔ ہمارے یو پی والے اگر سن رہے ہوں تو جس کو کہا جاتا چیروری، منت و سماجت، بار بار الحاح کہا جاتا ہے، الحاح کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ کے رسول اخذ انس نے مرفوع روایت میں بیان، الدو بیا
بیاد الجلال والاکرام، وہ یاد الجلال والاکرام کہہ کر کے گل گلاتے تھے، سنن ترمذی کی روایت. تو بار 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 ہمیں ایک دعا کو تین بار کہنا چاہیے، چار بار، پانچ بار، اس کو الحاح اور اصرار کہتا، اور بار بار زیادہ سے زیادہ وہ دعا کرنی چاہیے، بار بار وہ دعا کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ کی ربوبیت، الوہیت اور اسماء صفات کو بار بار ذکر کر کے، تکرار کے ساتھ ہمیں وہ دعا کرنی چاہیے. انشاء اللہ العزیز دعا قبول ہوگی، انشاء اللہ العزیز. دعا کے قبولیت کے چانسز میں سے ساتواں چانس یہ ہے، امکان یہ ہے کہ وہ وسیلہ جن کا شریعت کے اندر لینا جائز ہے، اپنی دعا کے اندر ان وسیلوں کا بھی استعمال ہو. واضح رہے کہ وہ جاہلوں کا وسیلے کا طریقہ جس کے بارے میں قرآن اور حدیث نبوی کے اندر کوئی دلیل نہیں، اس سے بچنا چاہے ورنہ دعا قبول نہیں ہوگی. جائز وسیلے لینا چاہیے دعاؤں میں، اللہ تعالی تک وسیلہ تلاش کرنا چاہیے، وہ وسیلہ جو جائز اور درست ہے، وہ وسیلہ جو جائز اور درست ہے. اور لگے ہاتھ میں بتلا دیتا ہوں، یہ الگ ایک موضوع ہے، کبھی موقع ملا تو میں اس پہ بولوں گا انشاءاللہ عزیز. جائز وسیلے تین ہیں. پہلا وسیلہ یہ ہے کہ اپنی دعا کے اندر بندہ اللہ کے ناموں اور اللہ کے خوبیوں کا وسیلہ کرے، وسیلہ مانگے. جیسے کوئی بندہ کہے اے اللہ میں تجھ سے مانگتا ہوں، تو ہی ارحم الراحمین ہے، تو ہی لطیف و خبیر ہے. یہ ارحم الراحمین، لطیف و خبیر اللہ کے ناموں اور صفتوں میں سے. تو اللہ کے ناموں اور صفتوں کا وسیلہ دعا کے اندر لینا جائز ہے اور یہ کرنا چاہیے. اور یہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی دعا کے اندر اس بات کو ذکر کیا ہے. چنانچہ دیکھیں حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک دعا، جیسا کہ اللہ رب العالمین نے قرآن میں بیان فرمایا، وقال رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاه وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین. وادخلنی، اور اللہ تو مجھے داخل کر دے اپنی رحمت کے واسطے، اپنے رحمت کے وسیلے سے اپنے نیک بندوں میں. تو یہاں اللہ تعالیٰ نے اپنے اسماء اور صفات کا وسیلہ لکھنے لینے کا حکم دیا، تعلیم دی. اور یہ آیت میرے بھائیوں بار بار یاد کر لینا چاہیے، جو میں نے پڑھا غور سے سن لیجیے، سورہ نمل کی آیت نمبر 19، سورہ نمل کی آیت نمبر 19. تو اللہ کے ناموں کا، اس کی صفات کا وسیلہ لینا چاہیے. حضرت عبداللہ بن بریدہ رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو دعا کرتے ہوئے سنا. وہ کیا دعا کر رہا تھا؟ وہ یہ دعا، اللہم انی اسألوکا، اے اللہ میں تجھے سے مانتا ہوں، بانی اشہد انک انت اللہ، کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ تو ہی اللہ ہے، لا الہ الا انت، تیرے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، الاحد تو اکیلا ہے، الصمد تو بے نیاز ہے، الذی لم یلد ولم یولد، جس نے نہ جنا ہے نہ جنا گیا ہے، ولم یکن لہ کفوا احد، اور اس کے برابر کوئی نہیں. یہ سب اللہ کے نام کا، اللہ کی صفت کا، اللہ کے اسماء و صفات کا وسیلہ اس دعا کے اندر لے کے صحابی مانگ رہے. تو اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سنا تو کہا والذی نفسی بیدی، قسم ہے اداد کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لقد صال اللہ بی اسم آدم، یقیناً اس نے اللہ تعالی سے اس کے اس اسم آدم کے ذریعے مانگا ہے، کہ جب اللہ اس اسم آدم کے ذریعے مانگا جاتا ہے تو قبول کرتا ہے، جب مانگا جاتا تو وہ دیتا ہے. چنانچہ اللہ یہ اسم اعظم ہے، اور اللہ کے نام سے وسیلے سے، اور اللہ کے احد اور صمد کے وسیلے سے، جو کی مطلب صفت اللہ تعالی کی، اس کے وسیلے سے مانگا میرے بھائیوں. اور یہ روایت سنن ابی داؤد اور ترمذی کی ہے، اور علامہ البانی نے صحیح سنن ترمذی کے جلد نمبر 3
حدیث نے صفحہ نمبر 163 کے اندر صحیح قرار دیا. اس طریقے سے بہت ساری حدیثیں ہیں. تو دعا کے اندر اللہ کے ناموں کا اور اللہ کی صفات کا وسیلہ لینا چاہیے اپنی دعاؤں کے اندر. دوسرا جائز وسیلہ اپنے کسی نیک عمل کو وسیلہ بنانا چاہیے, اپنے کسی نیک صالح عمل کو وسیلہ بنانا چاہیے. جیسے کہ کوئی مسلمان دعا کرتے وقت کہے اے اللہ میں تجھ پر ایمان لایا ہوں, ایمان یہ سب سے بڑا نیک عمل ہے, اے اللہ میں تجھ سے محبت کرتا ہوں, اللہ سے محبت یہ سب سے بڑا نیک عمل ہے, اے اللہ میں تیرے نبی سے محبت کرتا ہوں, تیرے نبی کی سنت سے محبت کرتا ہوں. نبی سے محبت اور نبی کی سنت سے محبت یہ بہت بڑا نیک عمل ہے. اللہ میں تیرے نبی کی اطاعت و فرما برداری کرتا ہوں, اور اللہ کے نبی کی اطاعت و فرما برداری ہی نیک عمل ہے, تو ہمیں بخش دے. اس طریقے سے دعا کرنا چاہیے. یا یہ دعا کر اے اللہ میں تیرے نبی سے محبت کرتا ہوں اور میں اس بات پر ایمان رکھتا ہوں کہ تو میری پریشانی دور فرمائے گا, تو میری مدد کرے گا, تو مجھے یہ دے گا وغیرہ وغیرہ. تو آدمی اپنے نیک عمل کو وسیلہ اور واسطہ بنا سکتا ہے. اور یہ میں نے کسی موقع پر ذکر کیا تھا ان تین آدمی کی کہانی جو غار کے اندر پھنس گئے تھے, بخاری شریف کی روایت ہے, اور ان لوگوں نے اپنے نیک عمل کا وسیلہ لیا تھا. مثال کے طور پر آپ نے کبھی صدقہ کیا, کبھی دو رکعت شکرانہ پڑھا, کبھی دو رکعت نفل پڑھی اللہ کے رضا کے خاطر, اے اللہ میں نے تجھ کو راضی کرنے کے لیے دو روپیہ صدقہ کیا ہے, اسی کے طفیل میں اسی کے بدولت میری یہ پریشانی دور کر دے یا مجھے اس نعمت سے نواز دے. تیسرا جائز وسیلہ, پہلا جائز وسیلہ اللہ کے نام اور خوبیوں کا صفتوں کا, دوسرا جائز وسیلہ اپنے کسی نیک عمل کا, تیسرا جائز وسیلہ ذرا غور سے اس کو سنیے گا, کسی حاضر یا حاضر کے حکم میں, موجود یا موجود کے حکم میں نیک آدمی کی دعا کا وسیلہ, نیک آدمی کی دعا کا وسیلہ. جیسے آدمی کسی پریشانی سے دوچار ہو گیا اور اس کی مصیبت حل نہیں ہو رہی ہے, تو ظاہر سی بات ہے کچھ قصور ہوا ہوگا, تو وہ کسی نیک آدمی سے کہے جو موجود ہو یا موجود کے حکم, ٹیلی فون پر جیسے موجود کے حکم میں, حاضر کے حکم میں, یا خط کے ذریعہ یا ٹیلی گرام کے ذریعہ کہے. پہلی بات وہ موجود ہو یا موجود کے حکم میں, دوسری بات وہ حاضر ہو یا حاضر کے حکم میں, موجود حاضر دونوں ایک ہے. نیک آدمی کی دعا کا وسیلہ, اس سے کہے کہ میرے لیے آپ دعا کر دیجیے. جیسے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں حدیث کے اندر آتا ہے کہ جب اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں زندہ تھے تو بارش برسنے کی ان سے دعا کروائی جاتی تھی. صحابہ کرام کہتے تھے اللہ کے رسول دعا فرما دیجئے, بارش برسے بارش ختم ہو. لیکن اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے رخصتی کے بعد حضرت عبداللہ ابن عباس سے دعا کراتے تھے. یہ جائز وسیلے ہیں دعا کے قبول, دعا میں وسیلے لینے کے لیے. اس کے علاوہ ہاں آدمی اپنی پریشانی کو بھی وسیلہ بنا سکتا ہے, واسطہ اور ذریعہ بنا سکتا ہے. ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین, اے اللہ مجھے تکلیف پہنچی ہے, تو ہی مہربانوں کا مہربان ہے. یہاں اللہ کے ناموں اور صفتوں کا وسیلہ لیا گیا اور اپنی پریشانی کو وسیلہ اور واسطہ کے طور پر ذکر کیا گیا. تو اپنی دعا کے اندر جائز وسیلے لینا چاہیے, یہ دعا کے قبولیت کے زیادہ امکانات میں سے. آٹھواں سبب, دعا کی حالت میں, دعا کی حالت میں اللہ کی نعمت کا اور اپنے گناہوں کا اعتراف ہونا چاہیے, اقرار ہونا چاہیے. بندہ جب دعا کرے, پریشانی ہو یا کوئی چیز مانگنا, پریشانی کو ٹالنے کے لیے یا کوئی نعمت مانگنے کے لیے, تو اللہ کی نعمتوں کا اعتراف کرے, اللہ تو نے ہمیں یہ دیا, اللہ تیرا احسان ہے, یہ دیا یہ دیا یہ دیا,
اور اپنی گناہ کا بھی اعتراف اور اقرار کیا. اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھ سے قصور ہو گیا، مجھ سے گناہ کے کام ہو گئے، اس کا اعتراف اور اقرار کرنا چاہیے. ایک روایت سنیے، سداد بن عوص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ سید الاستغفار، دعائے سید الاستغفار کو آپ پڑھیے، بار بار پڑھیے اور اس کے ترجمے پر غور کیجئے. اس کے اندر کیا ہے؟ اللہ کے ناموں کا، اللہ کے ربوبیت کا اقرار وسیلہ ہے اور بہت ساری چیزوں کا، اپنے گناہوں کا اعتراف ہے. سنیے اللہ سید الاستغفار یاد کر لیجئے، اللہم انت ربی، اے اللہ تو ہی میرا رب ہے، یہ رب کے ربوبیت کا وسیلہ لیا گیا. لا الہ الا تیرے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، کوئی اللہ نہیں، الوہیت کا بات. خلقتنی، یہ اعتراف ہے بندے کا اللہ کے نعمت، خلقتنی تو نے مجھے پیدا فرمایا ہے، وانا عبدک، اے اللہ میں تیرا بدلہ ہوں، اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں، وانا علی عہدک، اے اللہ میں تیرے عہد و پیمان پہ ہوں اور تیرے جتنی طاقت ہے مجھے تیرے عہد و پیمان اور وعدے پر ہوں. لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت، اعوذ بک من شر ما صنعت، اے اللہ میں پناہ مانگتا ہوں اپنی کی ہوئی برائی سے. یہاں اپنے کیے ہوئے شر کا اعتراف اور اقرار ہے. ابو لک بنعمت کا علیہ، اے اللہ میں اپنے اوپر تیری کی گئی نعمتوں کا اعتراف اور اقرار کرتا ہوں. وہ ابو بذنبی، اور میں اپنے گناہ کا بھی اعتراف کرتا ہوں. فاغفر لی، اے اللہ تو مجھے بخش دے. فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ، یہ بھی اللہ کی تعریف ہو رہی ہے، حمد و ثنا ہو رہے، اللہ تیرے علاوہ کوئی گناہ کو بخشنے والا نہیں ہے. تو دعائے سید الاستغفار کے اندر اس بات کی تعلیم دی گئی جو سید الاستغفار ہے کہ ہم دعا کی حالت میں اللہ کی نعمتوں کا اعتراف کریں، اپنے گناہوں کا اعتراف کریں. ایک حدیث کے اندر میرے بھائیوں کہ اگر کوئی شخص اس دعا میں جو کچھ ہے اس پر یقین کر کے دن میں پڑھ لے اور اسی دن مر جائے شام ہونے سے پہلے، تو انشاءاللہ وہ جنت میں جائے گا. اگر وہ توحید والا ہے، عمل صالح والا ہے، فرائض کا پابند، واجبات کا پابند ہے، توحید والا، تو جنت میں جائے. اگر کوئی شخص رات میں اس دعا کو پڑھ لے، اس دعا کے اندر جو کچھ اس پر یقین کر کے، اور اسی رات مر جائے تو صبح ہونے سے پہلے وہ جنت کے اندر جائے گا. اور یہ روایت صحیح بخاری شریف کی ہے. چنانچہ دعا کے اندر ہمیں اپنے گناہوں کا اعتراف کرنا چاہیے، اپنی غلطیوں کا اعتراف اور اقرار کرنا چاہیے، اور اللہ کی نعمت کا بھی اعتراف اور اقرار کرنا چاہیے. نواں طریقہ یہ علماء کے لیے کہ دعا کے اندر مقفع اور مسجع عبارت بناوٹی، بڑے ہارڈ اردو میں اور بڑے ہارڈ عربی میں مقفع مسجع عبارت نہیں اختیار کرنی چاہیے. دسواں دعا کے قبول ہونے کے چانسز میں سے دسواں چانس یہ ہے کہ ہر دعا تین بار کرنی چاہیے، ہر دعا تین بار کرنی چاہیے. اور اس سلسلے میں بہت ساری روایتیں موجود ہیں میرے بھائیوں ساتھیوں، میری بہنوں، ہر دعا تین بار کرنی چاہیے. جیسے کہ آپ اس واقعے کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کے اندر سجدہ ریز تھے اور ان کے کندھے پر اونٹ کی اوجھڑی دشمنان اسلام نے رکھ دی تھی اور دور جا کر کے ہنس رہے تھے، ایک دوسرے اس طرح ہنس رہے تھے کہ جھوم جھوم کے وہ ہنس رہے تھے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ ریز سے اپنا سر اٹھا نہیں پا رہے تھے، یہاں تک کہ حضرت فاطمہ آئی اور آپ کے سر مبارک سے، گردن مبارک سے اونٹ کی اوجھڑی کو ہٹایا. تب اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر مبارک کو اٹھایا، پھر اللہ کے رسول نے تین تین بار کر کے بدعا، اللہم علیک بقریش، اللہ تو قریش سے نمٹ لے. تین بار اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بات، اللہم علیک بقریش، اللہم علیک بقریش، اللہم علیک بقریش.
तो इससे पता चलता है कि तीन तीन बार दुआ करनी चाहिए। कोई एक दुआ को तीन बार कहे, अल्लाह तू मुझे नेक औलाद दे दे, अल्लाह तू मुझे नेक औलाद दे दे, तू ही नेक औलाद देने वाला है, मैं तेरी बंदी हूं, मैं तेरा बंदा हूं, वगैरह वगैरह। दुआ के कबूल होने के चांसेस में से ये है कि बेहतर ये है, अफजल ये है कि दुआ करते वक्त क़िबला रुख हो, अगर हो सके। आप चांसेस में से आदमी किसी भी संत है वो दुआ करे, इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह उसकी दुआ कबूल करेगा, लेकिन ये दुआ के कबूल होने के चांसेस में से है कि आदमी क़िबला रुख हो। आदमी जैसा कि अब्दुल्ला बिन ज़ैद कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मुसल्ला की तरफ निकले, पानी पिया और फिर सुमा इस्तक़बल अल-क़िबला, बारिश बरसने की जब दुआ की तो दुआ के वक्त अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़िबले का इस्तकबाल किया। क़िबले का इस्तकबाल किया, इस्तिस्का के अंदर अपनी चादर को पलटा, जैसा कि बुखारी शरीफ के अंदर आए। और हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अबरौ इलैका मिम्मा सना खालिद, अल्लाह जो कुछ खालिद ने कहा किया है, एक जंग का वाकया लंबी बात है तो मैं बदल। और एक रिवायत में आता है कि मेरे भाइयों साथियों, बहुत सारी रिवायतें इस तरह की मौजूद है जिससे पता चलता है कि क़िबला रुख होकर के करने से दुआएं ज्यादा कबूल होती है। 12वां तरीका या दुआ के कबूल होने के ज्यादा चांस है कि दुआ के अंदर हाथों को उठाना, दुआ के अंदर हाथों को उठाना, क्योंकि रिवायत के अंदर आता है कि जब कोई बंदा अपने खाली हाथ को उठाता है तो अल्लाह उसको खाली वापस करने से शर्माता है। और एक हदीस के अंदर है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, फिर अपने दोनों हाथों को इस कदर उठाया कि आपके बगल की सफेदी दिखने लगी। ये सही बुखारी की रिवायत है। और इसी तरीके से अल्लाह के रसूल की बहुत सारी रिवायतें मौजूद हैं। अल्लाह के रसूल अकरम सल्लम ने फरमाया, इन्ना रब्बकुम तबारक व तआला हय्युन करीमुन, तुम्हारा रब शर्मीला करीम है, यस्तही मिन अब्दी इज़ा रफ़अ यदैहि इलैहि अन यरुद्दहुमा सिफ़रन, कि जब कोई बंदा अपने खाली हाथ को रब्बे जुलजलाल के आगे फैलाता उठाता है तो अल्लाह उसे खाली वापस करने से हया करता। तो दुआ के कबूलियत के आदाब में से है कि हम अपने दोनों हाथों को उठाएं। यहां एक नुक्ता याद रखिएगा कि क्या फर्ज नमाज के बाद फौरन हम हाथ उठा करके दुआ कर सकते हैं? इसका जवाब यह है कि अल्लाह इस बात पर शाहिद है और गवाह है कि अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूरी जिंदगी फर्ज नमाज के फौरन बाद हाथ उठा करके दुआ करना साबित नहीं है। इस सिस्टम में साबित है, आम हालात में साबित है, लेकिन फर्ज नमाज के फौरन बाद जो हमारे इंडिया पाकिस्तान के चंद लोगों के अंदर ये आदत राइज है कि थोड़ी देर के बाद, दो मिनट तीन मिनट के बाद आमीन कहकर के इमाम दुआ करता है, दूसरे लोग आमीन कहते हैं या सब हाथ उठा करके दुआ मांगते हैं, बल्कि ये समझते हैं कि अगर हमने दुआ हाथ उठा करके नहीं मांगी तो नमाज से नहीं होगी। अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फर्ज नमाज के बाद फौरन या कुछ देर बाद हाथ उठा करके दुआ कभी नहीं मांगी है। चुनाचे अगर कोई करता है तो सुन्नत के खिलाफ। आपने सलाम फेरा फर्ज नमाज के बाद, फर्ज नमाज के बाद जो सुन्नती सुन्नत से साबित दुआएं हैं, जिक्र अस्कार वो किया, अल्लाह का मुद्दे तब बैठे रहे, हाथ उठा करके मांगिए, नफल पढ़ने के बाद हाथ उठा के मांगिए, सुन्नत पढ़ने के बाद हाथ उठा कर मांगिए, वितर के अंदर हाथ उठा करके मांगिए, सफर में हाथ उठा करके मांगिए, सदका करके हाथ उठा करके मांगिए, कुरान की तिलावत करने के बाद अल्लाह ताला से अपने लिए गैरों के लिए दुआ मांगिए, लेकिन फर्ज नमाज के बाद दुआ मांगने का सबूत अल्लाह के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं है। ये 12 नंबर का अदब मैंने बतलाया और इंशाअल्लाह अजीज आगे वाली बातें बाद में मैं रखने की कोशिश करूंगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है।